सेकेंड ईयर क्लास। आज इंशाल्लाह हमारा लेसन नंबर आज 11 है। लेसन नंबर मेरा ख्याल है हमारा आज। चलें, बहरहाल आज जो है वो भी हमने जिस्मानी नमू जो लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का है वो हमने स्टार्ट करना है। तो जिस्मानी नमू जब मैंने आपको याद हो कि नमू और बालिदगी के पहलू जब मैंने आपको करवाया था टॉपिक, तो उसमें मैंने आपको तीनों जो पहलू हैं वो मैंने पहले उनका ब्रीफ एक इंट्रोडक्शन जो है वो हर एक लेक्चर में बल्कि एक टॉपिक का मैंने आपको कराया था। इखलाकी नमू का भी तारफ़ी मवाद मैंने आपको दिया था और समाजी नमू का भी। अब तीसरा जो टॉपिक जिस्मानी नमू है, इसका भी हम पहले तारफ़ी मवाद में मैं आपको बता चुकी हूँ कि क्या होता है जिस्मानी नमू। यानी इंसान जो है, फ़र्द जो है, उसका इस्तक़रार हमल से लेकर पैदाइश, इस्तक़रार हमल और पैदाइश से लेकर मौत तक तमाम अरसा हयात जो है उसके अंदर जो उसकी चेंजेस आ रही हैं, जो स्टेजेस आती हैं, वो सारी की सारी जो है उनका मुतालिया जिस्मानी नमू के अंदर आता है। और जिस्मानी नमू का पहलू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पहलू है। ये पिछले दोनों पहलुओं से, वकूफ़ी पहलू और समाजी पहलू से ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। और इसके अंदर यही वाहिद पहलू है जिसके अंदर फ़र्द 2 सब पॉइंट जो हैं वो हमने पढ़ने हैं। कौहल बर का इखलाकी नमू का नज़रिया भी हमने पढ़ना है और हिस्सी इदराकी नौशनमा का अमल भी। जिस्मानी नमू के अंदर यही दोनों ये सब टॉपिक शामिल है। कौहल वर्ग आपने पढ़ना है, इसको कौहल वर्ग है नाम इसका। कौहल वर्ग का इखलाकी नमू का नज़रिया और हिस्सी इदराकी नमू का अमल। अब थोड़ा सा जब हम स्टार्ट करेंगे तो जिस्मानी नमू का थोड़ा सा पीछे से मैं आपको तारुफ़ दे देती हूँ। अगर आपने इसकी डिटेल स्टडी करनी है तो पिछले किसी लेक्चर में मेरा जो है ये जिस्मानी नमू पर जिसमें मैंने आपको लेक्चर दिया था वो सारी डिटेल आपके पास पड़ी होगी, जिसमें सारी स्टेजेस का जिक्र मैंने बताया था कि कबल पैदाइश का टाइम कितना होता है, फिर कबल पैदाइश का टाइम जो है वो माँ के पेट में होता है, फिर पैदाइश के फ़ौरन बाद का नौज़ायदगी का टाइम है, फिर बचपन है, फिर उसके बाद मैंने अर्ली बचपन होता है, फिर लेटर बचपन। ये सारी स्टेजेस मैंने बताई थी कि जिसमें फिर आगे नौबलगत आती है, फिर बलगत है, फिर बुढ़ापा है। तो ये सारी जिस्मानी नमू की स्टेजेस हैं। और हर स्टेज के ऊपर बच्चा शुरू से ही जब अभी माँ के पेट में ही होता है तो उसके कद में, वज़न में और हर की काबिलियतें जो हैं उसमें बच्चा जो बढ़ रहा होता है। यानी उसका कद और वज़न भी बढ़ रहा होता है। उसकी जो हरकतें हैं, यानी उसकी जो मूवमेंट्स हैं, हाथों की, बाजों की जिस्मानी मूवमेंट, वो भी उसकी इंक्रीज़ हो रही होती है। और हर की जो मूवमेंट है, हर की काबिलियतें क्या होती हैं, उसकी जो हिस्सी जो उसके अज़ा होते हैं वो मुहीजात को महसूस करते हैं, उनको फ़ील करते हुए वो रिस्पॉन्स दे रहा होता है। तो ये अमल जो रिस्पॉन्स देने का है, हर की काबिलियतों का जो अमल है, ये माँ के पेट से ही स्टार्ट हो रहा था बच्चे के अंदर, और माँ के थ्रू ही वो दुनिया को जान रहा होता है, पहचान रहा होता है। और अक्सर बच्चों में ये तब्दीलियाँ बहुत ज़्यादा वाज़ेह और नुमायाँ नज़र आती हैं। यानी कद, वज़न और हर की काबिलियतों के अतबार से बच्चा किस तरह रिस्पॉन्स कर रहा है। कुछ बच्चे बहुत तेज़ी से क्विकली रिस्पॉन्स करते हैं, कुछ बच्चों के अंदर बहुत वाज़ेह और नुमायाँ ये तब्दीलियाँ मौजूद होती हैं, जबकि कुछ में ये काबिलियतें बहुत कम ज़ाहिर होती हैं। और अक्सर औक़ात जो बच्चे होते हैं उनमें ज़्यादा जो फास्ट रिस्पॉन्स करने वाले बच्चे होते हैं वो अपनी बाकी लाइफ में, यानी बाकी मानदा जो उनकी ज़िंदगी होती है उसके अंदर भी वो तेज़ी से ही चीज़ों को रिस्पॉन्स कर रहे होते हैं। जबकि ऐसे बच्चे जो शुरू से ही स्लो होते हैं वो मतलब चीज़ों को जो है वो इतना क्विकली फ़ील नहीं कर रहे होते हैं, क्विक रिस्पॉन्स नहीं दे रहे होते। उनकी बाकी स्टेजेस के ऊपर भी ऐसे ही नशोनुमा का अमल जो है वो एंड तक जाते ही बाकी स्टेजेस तक पहुँचते हुए भी वो स्लो डाउन ही रहता है उनके अंदर ये प्रोसेस। तो ये सारी चीज़ें जो इनकी स्टडी जिस्मानी नमू के टॉपिक में हम पढ़ते हैं। फिर उसके अलावा कबल पैदाइश, शीर खारगी, बचपन, लड़कपन, बलूग़त, बालिग़ से बुढ़ापे तक तमाम मदारिज जो हैं वो जिस्मानी नशोनुमा के मुताले का मरकज़ है। और हर ईच एंड एवरी स्टेज जो है उसको हम डिटेल में पढ़ते हैं और प्रॉपर एज रेंज के साथ हम उसको पढ़ रहे होते हैं। फिर बचपन और जो बचपन का टाइम पीरियड है उसके अंदर बालिगी कैसे इफ़ेक्ट कर रही होती है और हर की नशोनुमा के फितरी या इक्तिसाबी होने का ताल्लुक़ कहाँ तक है। यानी बचपन के दौरान बालिदगी जो आपके जो फ़र्द होता है, जो बच्चा होता है, उसके जिस्मानी जो अज़ा होते हैं उनके अंदर मिक़दारी तब्दीलियाँ क्या हो रही होती हैं, वो सारी उनकी स्टडी। और फिर हर की नशोनुमा क्या है कि जो भी उसकी रद्द अमल है चीज़ों को, यानी वो जो भी मुहीजात उसके इन्वायरमेंट में मौजूद हैं उनको किस तरह वो रिस्पॉन्स कर रहा है। फिर क्या चीज़ उसने सीखी है, क्या इक्तिसाबी है, क्या फ़ितरी है। ये भी 2 टर्म है जो अक्सर यूज़ होती हैं। फ़ितरी क्या है, जो नेचुरली ये बच्चे के अंदर बाय बर्थ मौजूद है, विरासती तौर पर जो खसूसियात मौजूद होती हैं वो फ़ितरी हैं। इक्तिसाबी वो होती हैं जो बच्चे ने अपने माहौल में से सीखी हुई होती हैं। ये भी हम जब जिस्मानी नशोनुमा के अमल को स्टडी कर रहे होते हैं, स्टेज बाई स्टेज देख रहे होते हैं, तो हमें पता चल जाता है कि कौन सी खसूसियात बच्चे के अंदर बाय बर्थ मौजूद हैं, फ़ितरी तौर पर मौजूद हैं, विरासती तौर पर मौजूद है, और कौन सी खसूसियात सीखी हुई हैं उसके अंदर जो है वो इक्तिसाबी तौर पर मौजूद है। और नशोनुमा का अमल जो है ये आपको बताइए कि इस्तक़रार हमल से लेकर मौत तक जो
तमाम तब्दीलियाँ हैं, तमाम जो अरसा हयात है वो हम इसमें स्टडी करते हैं। लेकिन एक और चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो पीछे भी मैंने आपको बताई और अक्सर बच्चियों ने टेस्ट के दौरान भी इसको रॉन्गली अटैम्प्ट किया था कि आपने सिर्फ लिखा हुआ था कि नशोनुमा के अंदर सिर्फ कैफियती तब्दीलियाँ होती हैं। ऐसा नहीं होता, नशोनुमा के अंदर कैफियती और कमियती दोनों तरह की तब्दीलियाँ जो हैं वो जारी होती हैं और नशोनुमा के अमल में जो है वो हिस्सा ले रही होती हैं। बालिदगी में सिर्फ कैफियती तब्दीलियाँ होती हैं, जबकि नशोनुमा के अंदर कैफियती और कमियती दोनों तरह की तब्दीलियाँ शामिल होती हैं, यानी मिकदारी भी होती हैं और उसके अलावा जो हम मेजर कर सकते हैं क्वालिटी वाइज जो चेंजेस होती हैं वो भी इसी के अंदर शामिल होती हैं। तो जिस्मानी नशोनुमा का जो पहलू है ये बाकी दोनों से बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको समझने के लिए थोड़ी डिटेल में हमें जाना जो है वो हमारे लिए ज़रूरी है। इसमें सबसे पहले पॉइंट पर कोहलबर्ग का नज़रिया है वो मैं आपको पहले एक्सप्लेन करूँगी और टेक्स्ट बुक में से ही मैं आपको पहले इसकी एक्सप्लेनेशन बता रही हूँ। फिर मैं इसके जो मदारिज हैं, इसकी जो स्टेजेस कोहलबर्ग ने बताई थी उसने 3 बताई थी और हर स्टेज के 2-2 मरहले अलग से बताए थे। टोटल उसने 6 मदारिज का जिक्र किया था, 3 मेन मरहले थे और हर मरहले के अंदर 2-2 लेवल्स जो हैं वो उसने बताए थे। यहाँ पर इसकी तफसील आपकी टेक्स्ट बुक के अंदर नहीं है, लेकिन मैं आपको थोड़ी सी डिटेल जो है वो एहसान उल्लाह की बुक में से इन मदारिज के हवाले से दे दूँगी, क्योंकि कई दफ़ा पेपर में कभी कभी शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर या MCQs में पूछ लेते हैं। तो मेन मराहिल तो आपने याद करनी है, लेकिन उनकी थोड़ी थोड़ी डिटेल जो फर्दर सब स्टेजेस हैं उनकी वो आपने वो भी करनी है। तो कोहलबर्ग का इखलाकी नमू का नज़रिया, जिस्मानी नमू के अंदर फर्स्ट पॉइंट है कोहलबर्ग का इखलाकी नमू का नज़रिया। पहला पॉइंट आपकी टेक्स्ट बुक के अंदर भी इसको इसी तरह ही फॉलो किया गया है और दूसरा जो पॉइंट है वो इसी तरह के नमू का है। तो कोहलबर्ग जो है उसने अपने इखलाकी नमू के नज़रिए में लोगों को इंसाफ पर मबनी इखलाकी तर्ज़ फ़िक्र पर वो तवज्जो देता है अपने इखलाकी नमू के नज़रिए में। यानी वो ये बताता है कि लोगों के अंदर इंसाफ पर मबनी इखलाकी तर्ज़ फ़िक्र किस किस्म का है, यानी लोग इंसाफ पसंदी की तरफ किस तरह माइल होते हैं और लोग चाहते हैं कि उनका जो इखलाकी तर्ज़ फ़िक्र है वो इंसाफ पर मबनी हो। तो उसने इखलाकी नमू की तारीफ़ करते हुए कोहलबर्ग ने ये कहा कि इखलाकी नमू इंसाफ को कबूल करने की हिस्स है, यानी इखलाकियात जब बहुत आला दर्जे की किसी पर्सन में पाई जाती है तो वो इंसाफ जो है उसकी हिस्स भी उसमें आला दर्जे की होती है, यानी एक तरह से इंसाफ को कबूल करने की, इंसाफ पर अमल करने की जो हिस्स है वही इखलाकी नमू की हिस्स है। ये बात जो है वो कोहलबर्ग ने बताई थी। उसके अलावा कोहलबर्ग जो है उसने लोगों का इखलाकी तर्ज़-ए-अमल चेक किया। इखलाकी तर्ज़-ए-अमल की निस्बत उसने कहा कि लोगों का जो इखलाकी तर्ज़-ए-फ़िक्र है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी उनका जो एक्शन है इखलाकी तौर पर वो किस तरह किसी सिचुएशन में परफॉर्म करते हैं, इससे बढ़कर उनका जो सोचने का अंदाज़ है किसी सिचुएशन में वो क्या है। यानी इखलाकी तर्ज़-ए-अमल की निस्बत इखलाकी तर्ज़-ए-फ़िक्र जो है वो कोहलबर्ग ने उसकी डिटेल ज़्यादा बताई और उसको तवज्जो का मरकज़ बनाया। और फिर उसने चंद इखलाकी बुराइयों पर मबनी एक सवालनामा भी तैयार किया, जिसमें उसने कुछ इस तरह के इखलाकी क्वेश्चन लोगों से किए जिसके जवाब उसने पूछे। मसलन उसने पूछा कि अगर एक आदमी जो करीबुल मर्ग है और अपनी बीवी के लिए दवाई ख़रीदना चाहता है लेकिन वो नहीं ख़रीद पाता तो क्या उसे चोरी करके अपनी ज़रूरत पूरी करनी चाहिए या नहीं। और इसी तरह अगर एक डॉक्टर है जो जिसका मरीज़ जो है वो मुहलिक मर्ज़ में मुब्तला है, उसका मरीज़ तो अगर वो बहुत ज़्यादा जो है वो तकलीफ़ की कैफियत में है तो क्या मौत जो है डॉक्टर को ये चाहिए कि वो उसको मौत दे दे, यानी उसकी ट्रीटमेंट ना करे और उसको मरने के लिए छोड़ दे। तो इस तरह के क्वेश्चन उसने, ये 2 मिसालें उन्होंने दी हुई हैं कोहलबर्ग ने कि उसने अपना एक इखलाकी सवालनामा तैयार किया इखलाकी बुराइयों के हवाले से, जिसके अंदर उसने इखलाकी पहलुओं को मद्देनज़र रखते हुए क्वेश्चन जो हैं वो डाले। और ऐसे क्वेश्चन जैसे उसने अभी ये 2 मैंने आपको एग्जाम्पल दी, इस तरह के ही और सवाल उसने अपने सवालनामे के अंदर डाले और मुख्तलिफ सिचुएशंस के अंदर लोगों को चेक किया। अब कोहलबर्ग का एक और नज़रिया ये भी था कि बच्चे जो हैं वो जब तक बलूगत की उम्र को नहीं पहुंच जाते उनके अंदर इखलाकी इस्तदलाल का दर्जा हासिल नहीं होता। इखलाकी इस्तदलाल में ऊंचा दर्जा वो हासिल नहीं कर सकते बच्चे, क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं, वो फील नहीं कर सकते अभी उनके अंदर ये कैफियती तब्दीलियाँ जो होती हैं वो इस हद तक वो अटेन नहीं कर पाए होते कि दूसरों के लेवल पर जाकर इस चीज़ को जज कर सकेंगे वो क्या सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। बच्चों के अंदर जो इखलाकी मौज़ूआत के बारे में सोचने की सलाहियत है वो उनके अंदर उनके वकूफ़ जो यानी इखलाकियात के हवाले से बच्चों का जो सोचने का अंदाज़ है वो 3 चीज़ों पर डिपेंड करता है, उनकी वकूफ़ी नशोनुमा, उनका किरदार और उनकी तरबियत। ये 3 चीज़ें हैं। बच्चों की वकूफ़ी नशोनुमा किस तरह के माहौल में हुई है, वो चीज़ों को किस तरह अंडरस्टैंड करते हैं, अच्छा और बुरा चीज़ को किस तरह वो समझते हैं, उनको क्या सिखाया गया है और उन्होंने क्या चीज़ अपने माहौल में देखी है, यानी तरबियत में क्या है, उनके किरदार में क्या है और वकूफ़ी नशोनुमा जो है उनकी किस तरह हुई है। ये चीज़ें उनकी इखलाकी इस्तदलाल जो है या इखलाकी मौज़ूआत के बारे में सोचने के लिए ये 3 पॉइंट
ان کے اندر امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں بچوں کے اندر. اور اس کے علاوہ بچے کبھی بھی دوسروں کے اعمال کے بارے میں اخلاقی فیصلہ نہیں کر سکتے جب تک کہ وہ خود اس اسٹیج پر پہنچ نہیں جاتے کہ خود دوسرے جب ان کو کسی قسم کی ٹریٹ کرتے ہیں کسی طریقے سے تو پھر وہ اس کو جج کرتے ہیں. جب تک وہ خود ان کے اوپر بیت نہیں جاتی وہ کوئی بھی اخلاقی فیصلہ دینے کے یا کرنے کے قابل نہیں ہوتے. یعنی جب تک ان کے اوپر خود نہیں وہ اس مرحلے سے گزرتے وہ جج نہیں کر سکتے. صرف دوسروں کو دیکھ کر ان کے بارے میں کوئی اخلاقی فیصلہ کرنا بچوں کے لیے پاسبل نہیں ہوتا جب تک کہ وہ خود اس اسٹیج سے نہیں گزرتے اور خود اس مرحلے سے نہیں گزرتے اور اس چیز کو نہیں دیکھتے اور ججمنٹ سیلف ہی نہیں کرتے تب تک وہ دوسروں کے بارے میں اعمال کے بارے میں اخلاقی فیصلے نہیں کر سکتے. ان کے اندر سماجی کردار کی ادائیگی کی مہارت ہی پیدا نہیں ہوتی. دوسروں کے کردار کے اثرات کا اندازہ ان کو نہیں ہوتا. جب وہ خود اس سچویشن میں پڑھتے ہیں ذرا بڑے ہوتے ہیں تو پھر اس وقت وہ سمجھنے لگتے ہیں اخلاقیات کیا ہوتی ہے اور اس طرح کی سچویشن میں انہوں نے کس طرح بیہیو کرنا ہے. اب یہ تھوڑا سا اس کی انٹروڈکشن ہے کہ کوہل برگ نے بیسیکلی انصاف کی حس کو اخلاقی حس کے قریب تر قرار دیا اور اس نے کہا کہ انصاف کی حس ہی بیسیکلی اخلاقی حس کی نشوونما ہے اور اسی کے لیے اس نے کوسچنائر بنائے اور لوگوں سے کوسچن کے سچویشنز بنائی اور اس حوالے سے اس لوگوں کو سرچ آؤٹ کیا. پھر اس نے اپنی ریسرچ کے مطابق کوہل برگ نے اخلاقی اصلاح کے 6 مدارج جو ہیں ان کا اس نے ذکر کیا اور ہر مرحلہ یا ہر جو اسٹیج ہے اس کے فردر 2 لیولز اس نے بتائے. پہلا جو مرحلہ ہے قبل اخلاقی سطح ہے, دوسرا رسمی اخلاقی سطح اور تیسرا خود سے تسلیم کردہ اخلاقیات کی سطح. جو پہلا مرحلہ تھا اس کو 4 سے 10 سال تک ہے, دوسرا مرحلہ 10 سے 13 سال تک اور تیسرا مرحلہ جو ہے وہ 13 سال سے بالغ ہونے تک ہے. اب تھوڑا سا میں آپ کو احسان اللہ کی بک میں سے اس کی ڈیٹیل ایلیبوریٹیولی ذرا بتا دیتی ہوں کیونکہ مراحل کا ذکر جو ہے وہ آپ کی ٹیکسٹ بک کے اندر انہوں نے نہیں کیا ہوا. تو اس کو پڑھنے کے لیے ہمیں تھوڑی اس کی اگر ڈیٹیل میں ہم نے جانا ہے تو پھر ہمیں ٹیکسٹ بک کو چھوڑ کر تھوڑا سا تو اس میں ہمیں احسان اللہ کی بک کو فالو کرنا پڑے گا کیونکہ ڈیٹیل اس میں نہیں ہے. تو کوہل برگ بیسیکلی جو ہے اس نے اخلاقی طرز کو ہی اپنی تحقیق کا موضوع بنایا اور اس نے کئی سچویشنز کریٹ کی, کہانیاں لکھی, سوال نامے بنائے اور لوگ مخصوص حالات میں کس طرح فیصلہ کرتے ہیں اور غلط اور صحیح کا تعین ہم کیسے کر سکتے ہیں, ہم کسی فیصلے کے بارے میں اپنا استدلال کیسے دیتے ہیں. تو یہ سب چیزیں جو ہیں اس نے سرچ آؤٹ کی. کئی دفعہ اس نے کہا کہ بعض ایسے حالات بھی ہوتے ہیں جو بہت انڈیسیسو ہوتے ہیں جن میں فیصلہ کرنا پاسبل ہی نہیں ہوتا. تو اور بہت ساری سچویشن ایسی ہوتی ہے جس میں ایک فیصلہ مکمل طور پر درست نہیں لگ رہا ہوتا جبکہ 2 فیصلے جو ہیں یا 2 سے زیادہ فیصلے جو ہیں وہ درست لگ رہے ہوتے ہیں. تو ایسی سچویشن جن میں بہت زیادہ الجھاؤ ہوتا ہے ان کو اس نے اخلاقی الجھاؤ کا, ایسے واقعات کو, ایسی کہانیوں کو, ایسی سچویشنز کو اس نے اخلاقی الجھاؤ کا نام دیا جس میں کوئی ایک فیصلہ کرنا پاسبل نہیں ہوتا, مشکل لگ رہا ہوتا ہے. ایک ہی وقت میں بیک وقت 2 یا 3 جو پوائنٹ ہیں وہ ویلڈ لگ رہے ہوتے ہیں لیکن ایک پوائنٹ اپلیکیبل نہیں لگ رہا ہوتا. اور کئی دفعہ الجھاؤ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ کسی سچویشن میں کوئی بھی بات پراپر فٹ نہیں آ رہی ہوتی. تو ایسی سچویشن کو, اس طرح کے واقعات کو, کہانیوں کو اس نے اخلاقی الجھاؤ کا نام دیا. اس میں پراپرلی اس نے جیسے بھی میں نے آپ کو آپ کی ٹیکسٹ بک میں سے اگزامپل دی ہے ایک فرد کی, تو یہاں اسی اگزامپل کی ڈیٹیل بتائی ہے انہوں نے کہ یورپ میں ایک خاتون تھی جو کینسر سے مرنے والی تھی اور ایک ایسی دوا اس کو دی جاتی تھی جو بہت مہنگی تھی. اب وہ اس کا جو شوہر تھا ہینز, وہ اسی گاؤں کی ایک دوا ساز جو کمپنی ہے اس نے تیار کی تھی. تو ہینز جو ہے اس نے دوا ساز کمپنی جو ہے وہ اس کے پتہ نہیں کتنے ڈالر, انہوں نے تقریباً $2,000 جو ہے وہ اس کے مانگے اور اس کی اصل لاگت سے وہ 20 گنا زیادہ تھے ڈالرز. اس عورت کا خامد ہینز جو تھا جب وہ دوائی لینے کے لیے گیا تو وہ پیسے اتنے اکٹھے نہ کر سکا جتنے پیسے اس سے مانگے کے ڈیمانڈ کی کہ اس کے پاس اتنے پیسے تھے نہیں. تو پھر اس نے دوا ساز کو بتایا کہ اس کی بیوی مر رہی ہے تو اس کو وہ دوائی دے دے, یا تو سستی بیچ دے یا کچھ رقم ادھار کر لے یا پھر بعد میں جو ہے وہ اس سے لے لے. لیکن دوا ساز نے صاف انکار کر دیا, اسے کہا نقد پیسے دو. تو پھر اس کے نتیجے میں وہ جو پرسن تھا اس نے پھر بیوی کو بچانے کے لیے ناچار جو ہو کر اس نے وہ دوائی جو ہے وہ نقب لگائی اس نے دکان میں, اس نے وہ دوا جو ہے وہ چوری کر لی. اب یہاں پر یہی کوسچن پیدا ہوتا ہے سچویشن کے اندر کیا اس پرسن نے صحیح کیا, لیکن اخلاقی طور پر اگر دیکھا جائے تو اس کو جج, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس نے صحیح کیا, کچھ کہیں گے اس نے غلط کیا. جو کہتے ہیں صحیح کیا وہ یہ دیکھیں گے کہ اس نے اپنی بیوی کی جان بچانے کے لیے کسی حد تک بھی کیا تو جان زیادہ قیمتی تھی. کچھ کہتے ہیں کہ اخلاقی اور قانونی طور پر جرم کا مرتکب ہوا وہ کہ اس نے چوری کر کے جو دوا دی ہے یا جو اس نے اس کی زندگی کے لیے کیا کام وہ قانونی اور اخلاقی طور پر صحیح نہیں تھا. تو اس طرح اس کو مختلف طرح کے لوگ مختلف طرح کی آرا دیتے ہیں, اس حوالے سے دیں گے. لیکن اس نے یہاں پر اسی طرح کی سچویشنز جو ہیں وہ کریٹ کر کے لوگوں سے پوچھا کہ لوگ جو ہے وہ کس طرح دلیل لیتے ہیں ایک ہی چیز کے بارے میں, اس کو درست یا غلط ثابت کرنے کے لیے کس طرح اس کے بارے میں وہ اس چیز کے بارے میں اخلاقی فیصلہ صادر کرتے ہیں. اس طرح کی اخلاقی الجھاؤ والی جو سچویشنز ہیں
ان کو اس نے ایلیبوریٹ کرنے کے لیے فردر 3 سطح جو ہے اس نے جو اس طرح کی اخلاقی الجھاؤ والی سچویشن ہے، جب ہم ایک ہی ایکشن کو کچھ لوگ صحیح قرار دے رہے ہوتے ہیں، کچھ غلط قرار دے رہے ہوتے ہیں، تو اس کے پیچھے کیا وجوہات ہوتی ہیں، اس کو سالو کرنے کے لیے اس نے اس معاملے کو حل کرنے کے لیے پھر اس نے باقاعدہ جو ہے وہ ہر ایک سطح جو 3 سطح اس نے دی، اخلاقی استدلال کے 3 سطح بیان کر کے 3 سٹیجز اور مراحل بیان کر کے ہر سٹیج کے اوپر اس نے 2 لیولز، ان کے سب لیول جو ہیں وہ اس نے ساتھ ان کی ڈیٹیل بتائی۔ اب یہاں پر میں آپ کو پورا ایک چارٹ اس کا جو ہے وہ میں آپ کو سینڈ کر رہی ہوں کہ جو پراپرلی کوہلبرگ جو ہے اس نے 3 مین جو اس کی سٹیجز ہیں وہ بتائی اور اس کے اندر فردر لیولز بتائے۔ پہلی سٹیج قبل روایتی سطح ہے، جس کو قبل اخلاقی سطح بھی کہتے ہیں۔ قبل روایتی سطح جو ہے یہ ٹرم احسان الحق بک میں یوز ہوئی ہے، قبل اخلاقی والی جو ہے باقی ٹیکسٹ بک یہ ٹرم یوز ہوئی ہے، تو میں نے یہاں پر دونوں لکھ دیا تاکہ آپ کو آسانی رہے۔ کوشش کریں کہ آپ ویسے ٹیکسٹ بک والی جو ٹرم ہے اسے ہی فالو کریں۔ تو قبل روایتی سطح یا قبل اخلاقی سطح پہلی سطح ہے یا پہلی سٹیج، دوسری سٹیج ہے روایتی سطح یا رسمی اخلاقی سطح، تیسری ہے ماں بعد روایتی سطح یا خود سے تسلیم کردہ اخلاقیات کی سطح۔ اب پہلی سطح جو قبل اخلاقی ہے اس کے 2 مرحلے ہیں، پہلا مرحلہ دوسرا مرحلہ۔ اسی طرح جو رسمی اخلاقی سطح ہے یا روایتی سطح ہے اس کے بھی 2 مراحل ہیں، پہلا مرحلہ اور دوسرا مرحلہ۔ جو ماں بعد روایتی سطح ہے یا خود سے تسلیم کردہ اخلاقیات کی سطح ہے اس کے بھی 2 مرحلے ہیں، 3 مین سٹیجز ہیں، 3 مین سطح ہیں اور ہر سطح کے 2 الگ الگ مراحل ہیں۔ اب ہم تھوڑی سی ان کی ڈیٹیل جو ہے اس کے بارے میں جانتے ہیں۔ سب سے پہلی سٹیج اس نے بتائی قبل روایتی سطح اور ساتھ ہی ایج رینج بھی بتائی۔ قبل روایتی سطح یا پریکٹ کے اندر اس کو جزا سزا کے نام سے جو ہے وہ ڈینوٹ کیا گیا، کیونکہ اس کے اندر جزا یا سزا ہی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ جزا کیا ہے؟ کسی کو ریوارڈ دینا، کسی کو صلہ دینا کسی کام کا، اور سزا کیا ہے؟ پنشمنٹ دینا۔ سزا دینا یعنی کسی کو غلط کام کرنے پر پنچ کرنا اس کو۔ تو قبل روایتی سطح یا قبل اخلاقی سطح کے لیے ایج رینج جو بتائی تھی کوہلبرگ نے، وہ اس نے بتائی 4 سے 10 سال تک۔ پہلی سطح پر اخلاقی استدلال کی بنیاد جزا اور سزا کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ اس نے یہ پہلی سطح کے اندر یہ چیز ڈیفائن کر دی کہ پہلی سطح کے اوپر جو 4 سال سے 10 سال تک کی ایج میں ہوتی ہے، تو اس سطح پر صرف جزا یا سزا کی بنیاد پر ہی جو بچہ ہے وہ جج کر پاتا ہے۔ اخلاقی استدلال کی بنیاد اس کی جزا یا سزا پر ہوتی ہے۔ کس طرح سے اس کو ڈیفائن کرتے ہیں؟ پہلا مرحلہ اس نے کہا کہ پہلے مرحلہ 2 مرحلے اس کے اندر بھی فرد بتائے ہیں نا۔ پہلا مرحلہ جو ہے اس نے کہا کہ اکثر جو بچے ہیں یا بہت سے نوجوان جو ہیں ان کے اندر اخلاقی استدلال کی بنیاد ہی جزا اور سزا کے تصور پر جاتی ہے، یعنی اس سطح پر لوگ کسی چیز کو صرف اچھا یا برا مانتے ہیں، یعنی لوگ کسی چیز کو صرف اس بنیاد پر اچھا یا برا مانتے ہیں کہ انہوں نے اس چیز کو اپنے بڑوں سے یا اپنے ارباب اختیار سے سیکھا ہوتا ہے کہ یہ چیز اچھی ہے، یہ چیز بری ہے، اور ان کو لگتا ہے اگر وہ بڑوں کی بات نہیں مانیں گے تو ان کو سزا ملے گی۔ اسی وجہ سے وہ اس بارے میں بات جب کرتے ہیں تو وہ جزا اور سزا کے حوالے سے ہی یعنی وہ اپنی رائے دے رہے ہوتے ہیں کہ وہ مطلب اس خوف سے کہ ان کو ان کے بڑے سزا دیں گے تو وہ جزا حاصل کرنے کے لیے کوئی بات کو اسی طرح دہرا دیتے ہیں، اسی طرح کہہ دیتے ہیں جو ان کے بڑوں نے جس طرح ان کو کہی ہوتی ہے۔ جیسے کوئی جو بچہ ہے 4 سے 10 سال کی ایج میں، تو وہ کہے گا کہ کوئی شخص جو ہین سے اس نے کیوں دوائی چرائی، اس نے یہ غلط کام کیا، اخلاقی طور پر اس کو نہیں ایسے کرنا چاہیے تھا، کیونکہ اس کے والدین یا اس کے پولیس آفیسر جو ہیں وہ اس کو اس کے لیے پنش کریں گے کہ وہ چوری نہیں کرنی چاہیے۔ یعنی پہلا مرحلہ جو ہے وہ جزا یا سزا پر بیس کرتا ہے۔ بچوں کی اپنی رائے کوئی نہیں ہوتی بلکہ وہ اپنے بڑوں سے سیکھتے ہیں، اپنے ارباب اختیار سے جو ان کو پالنے پوسنے والے ہوتے ہیں، وہ جس طرح ان کو سمجھاتے ہیں وہ ویسے ہی ایکشن شو کر رہے ہوتے ہیں۔ جو بات وہ کہتے ہیں یہ اچھی ہے وہ اس کو کہہ دیتے ہیں اچھی ہے، جو وہ بری کہتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ بری ہے، اور اگر وہ اس کو خود سے بری کہتے ہیں اس اچھی بات کو تو ان کو اس پر پنشمنٹ ملتی ہے، تو اس پنشمنٹ سے بچنے کے لیے وہ بڑوں کی ہوئی بات کو دہرا دیتے ہیں۔ تو پہلا مرحلہ جو ہے وہ جزا اور سزا کا۔ دوسرا مرحلہ جو ہے جزا اور سزا کی ایک دوسری صورت کیا ہوتی ہے کہ جس میں بعض لوگ صرف اس توقع پر دوسروں کی مدد کرتے ہیں کہ وہ بھی ان کے کسی دن ایسے ہی کام آئیں گے۔ جیسے ہینز کی اگزامپل ہے، تو اس نے اپنی بیوی کو بالکل قریب المرگ تھی تو اس نے اس کے لیے دوائی چوری کی، صرف اس وجہ سے کہ اس کا خیال تھا کہ اگر کل کلار کو میرے ساتھ یہ صورتحال پیش آ گئی تو میری بیوی بھی میرے لیے پھر یہی کام کرے گی۔ یعنی اس تصور کے ساتھ کوئی کام کرنا کہ دوسرا پرسن جس کے لیے آپ ہیلپ کر رہے ہو، جس کو ہیلپ آؤٹ کر رہے ہو، وہ بھی کبھی آپ کو اسی طرح ہی کسی سٹیج پر ہیلپ آؤٹ کرے گا، تو یہ دوسرا مرحلہ ہے۔ یعنی کوئی بھی پرسن جو ہے وہ ایک ناجائز کام کو جو قانونی طور پر ٹھیک نہیں تھا اس کو جائز اس لیے قرار دیتا ہے کہ آج اس کو ضرورت ہے، دوسرے بندے کو تو کل اس کو خود بھی پہلے پرسن کو خود بھی ضرورت ہو سکتی ہے۔
تو یہ جزا اور سزا کے دو جو مراحل ہیں قبل روایتی سطح ہے، اس میں ایج رینج 4 سے 10 سال ہے، اور دو مراحل میں پہلا مرحلہ جزا سزا کا یہ ہے کہ جس میں چھوٹے بچے بڑوں سے لرن کر رہے ہوتے ہیں، انہیں کی بات کو کاپی کرتے ہیں اور سزا کے ڈر سے انہیں کی بات دہرا دیتے ہیں۔ دوسرے مرحلے کے اوپر کیا ہوتا ہے کہ پرسن جو غلط کام کر رہا ہوتا ہے کسی کے لیے، تو وہ اس کسی سے بھی ہیلپ چاہ رہا ہوتا ہے، اس کو لگتا ہے کہ کل کو اس جو خود وہ پرسن خود ہے، اس کو کسی دوسرے کی ہیلپ کی ضرورت پڑی تو وہ بھی اس کو اسی طرح ہیلپ آؤٹ کرے گا، تو یہ دوسرا مرحلہ ہے۔ اگلا جو اگلی سطح ہے وہ روایتی سطح۔ روایتی سطح کو رسمی اخلاقی سطح بھی کہا جاتا ہے، اور یہ جو مرحلہ ہے، یہ سٹیج ہے وہ یہ 10 سے 13 سال تک جو ہے وہ چلتی ہے۔ دوسری جو سطح ہے اخلاقی نشو و نما کی، اس پر نوجوان اور بالغ افراد جو ہیں وہ سماجی معیارات سے اخلاقی رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ سماجی معیارات کیا ہوتے ہیں؟ جو سوشل ویلیوز یا نارمز ہوتی ہیں، جو معاشرے میں اچھی سمجھی جاتی ہیں وہ چیزیں۔ اس لیول کے اوپر جو یہ سٹیج ہے، اس کے اوپر نوجوان یا بالغ افراد جو ہوتے ہیں وہ معاشرے کے پوائنٹ آف ویو سے ایکشن کو جج کر رہے ہوتے ہیں۔ اس سطح پر وہ کسی بھی چیز کو صحیح یا غلط قرار دیتے ہوئے معاشرے کے اندر جو اس کے مروجہ اصول یا قوانین ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ کسی بھی چیز کو صحیح یا غلط جو ہے وہ قرار دے دیتے ہیں۔ اس کے اندر جو پہلا مرحلہ ہے وہ کیا ہے کہ پہلا مرحلہ جو ہے اس میں کچھ لوگ جو ہیں وہ اخلاقی استدلال کی بنیاد صرف اس بات پر، ان کے اخلاقی استدلال کی بنیاد صرف اس بات پر ہوتی ہے کہ دوسرے لوگ ان سے کیسی توقعات رکھتے ہیں۔ یعنی اس میں انہوں نے بتایا کہ کچھ لوگوں کا مقصد صرف اچھے بچے بننا ہوتا ہے، اچھا رسپانس شو کرنا ہوتا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ہم دوسروں کی نظر میں اچھے دکھائی دیں، تو وہ اس وجہ سے معاشرے کے اندر جو اچھی بات ہوتی ہے وہ اسے ہی فالو کر رہے ہوتے ہیں، اور غلط جو بات ہوتی ہے اس کو وہ ڈینائی کر رہے ہوتے ہیں۔ یعنی جیسے ہینس نے اگر دوائی چرائی تو بچے کہیں گے اس نے غلط کام کیا، کیونکہ اس سے معاشرے میں اپنی شہرت کا خیال رکھنا چاہیے تھا، لوگوں کی توقعات پر پورا اترنا چاہیے تھا، اس نے یہ غلط کام کیا۔ تو کچھ لوگ جو ہیں، اب یہ 10 سے 13 ایئرس کی جو ایج رینج ہوتی ہے، یہ بلوغ وقت کا نابلغ وقت کا جو پیریڈ ہوتا ہے، اس میں معاشرے کے اندر جو رولز پائے جاتے ہیں انہی رولز کو فالو کرتے ہوئے بچے ڈیسائیڈ کرتے ہیں، جو معاشرے میں جو ایکشن اچھا سمجھا جاتا ہے اس کو وہ اچھا جج کر دیتے ہیں، اور جو ایکشن برا سمجھا جاتا ہے اس کو وہ برا جج کرتے ہیں۔ پہلا مرحلہ یہ ہے۔ دوسرا مرحلہ جو ہے اس کے اندر وہ یہ ہے کہ دوسرے مرحلے پر بعض افراد یہ استدلال کرتے ہیں کہ ہینس کو دوائی نہیں چرانی چاہیے تھی، خواہ اس کی بیوی مر جاتی، کیونکہ چوری کرنا تو قانونی طور پر جرم یا غیر قانونی ہے۔ تو معاشرے کے اندر سے ایک پہلو پہلے مرحلے پر یہ ہے کہ بچے صرف اپنے آپ کو اچھا شو کرنے کے لیے، خود کو دوسروں کی نظروں میں اچھا بنانے کے لیے جو معاشرے کے اندر مروجہ قوانین ہیں وہی لاگو کرتے ہیں ایک سچویشن کے اوپر۔ اور دوسرے مرحلے کے اندر کیا ہوتا ہے کہ قانونی طور پر جج کر رہے ہوتے ہیں بچے اس چیز کو کہ قانون میں اگر یہ چیز غلط ہے تو اس لیے اس پرسن نے بھی جو کام کیا ہے وہ قانونی طور پر غلط ہے۔ تو یہ دو مراحل جو ہیں یہ ہیں آپ کے سیکنڈ جو سٹیج ہے اس کے۔ اب جو تیسری سٹیج ہے وہ ہے ماں بعد روایتی سطح، جس کو خود سے تسلیم کردہ اخلاقیات والی سطح جو ہے یہ ہے۔ ماں بعد روایتی سطح کو خود سے تسلیم کردہ اخلاقیات کی سطح بھی ہم کہتے ہیں۔ اور اس میں جو ایج رینج ہے وہ 13 سال سے لے کر بالغ ہونے تک کی ایج رینج ہے، یعنی یہ 3 مین سٹیجز ہیں۔ پہلی سٹیج 4 سے 10 سال ہے، دوسری سٹیج 10 سے 13 سال اور تیسری 13 سال سے بالغ ہونے تک ہے، جس کو ماں بعد روایتی سطح کہتے ہیں۔ اخلاقی نشو و نما کی تیسری اور آخری سطح پر اخلاقی استدلال کی بنیاد ذاتی اور اخلاقی ضابطوں پر ہوتی ہے۔ اس میں معاشرہ یا دوسروں کی سکھائی ہوئی بات نہیں آتی، جیسے پہلے مراحل میں آئی ہے، پہلی سٹیجز کے اندر آئی ہے، اس کے اندر یہ چیز نہیں ہوتی، بلکہ اس میں پرسن کی خود سیلف ایویلیوشن آ جاتی ہے کہ جب ذرا اور بڑا ہو جاتا ہے، بالغ ہو جاتا ہے، اس کی سوچ پختہ ہوتی ہے تو چیزوں کو سیلف ہی وہ جج کرنے لگتا ہے کہ کوئی ایکشن کے کس طرح ٹھیک ہے اور کس طرح کوئی ایکشن جو ہے وہ رانگ ہو سکتا ہے۔ پہلا مرحلہ ماں بعد روایتی سطح میں یہ ہے کہ معاشرے کے تمام بالغ افراد اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ سب کو قوانین کی پابندی کرنی چاہیے، کیونکہ قوانین لوگوں کی بہتری کے لیے بنائے جاتے ہیں، لیکن اگر یہی قوانین لوگوں کی بہتری اور فلاح کے کام نہ آئیں تو پھر یہ قوانین بیکار ہیں۔ یعنی پہلے مرحلے پر پرسن یہ سوچتا ہے کہ جو قوانین ہیں، جو روایات ہیں، جو اصول لاگو کیے جاتے ہیں معاشرے کے اندر، وہ اس وجہ سے ہی ہوتے ہیں کہ عوام الناس کی بہتری کے لیے ہوں، جیسے ٹریفک کے رولز ہیں یا اور سارے قوانین ہیں، تو اس طرح کے جو قوانین ہیں وہ لوگوں کی بہتری کے لیے، ان کی جان بچانے کے لیے ہیں۔ تو اگر یہ لوگوں کی فلاح کے کام ہی نہیں آ رہے، لوگوں کی جان نہیں بچا رہے، تو ایسے قوانین بیکار ہیں، ان کو پھر فالو چاہے نہ کرے پرسن۔ تو پرسن ہینس جو ہے اس کے فیصلے کو صحیح قرار دیتے ہیں ایسے لوگ۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر پرسن جو ہے وہ سماجی دوائیوں کے حوالے سے جو قوانین بنائے گئے ہیں، اگر وہ قوانین جو ہیں وہ لوگوں کی زندگی نہیں بچا سکتے تو ایسے قوانین کو فالو بھی نہیں کرنا چاہیے۔ پھر اگر چوری کر لی اس نے تو کوئی حرج نہیں ہوا کہ اس نے کوشش تو کی کہ چوری کے بغیر گزارا ہو جائے، یعنی اس نے ریکویسٹ کی اس سے کہ اس کو قرض دے دے یا ویسی دوائی اٹھانے دے یا تھوڑے پیسے لے لے، لیکن اس بندے نے نہیں مانی جب بات، تو پھر لائف بچانے کے لیے اگر اس نے یہ ایکشن کیا تو اس کا یہ ایکشن ٹھیک تھا۔
दूसरे मरले के ऊपर अब क्या है कि तीसरी सतह पर कई लोग जो हैं वो आफाकी अखलाकी असूलों की बात करते हैं। आफाकी क्या होती है? यूनिवर्सल तौर पर पूरी कायनात में जो अखलाकी असूल या ज़ाब्ते हैं वो क्या हैं, जैसे मोहब्बत, इंसाफ है, मसावत है। तो इस तरह के मुजर्रद असूलों पर वो यकीन रखते हैं और इस्तेदलाल कर सकते हैं कि इन कवानीन की बुनियाद पर, जो इंसाफ का कानून है, जो मोहब्बत है, जो मसावत और बराबरी का कानून है, तो इसी बुनियाद पर वो, इन असूलों की बुनियाद पर वो कह सकते हैं कि ज़िंदगी हर चीज़ से जो है वो, ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ जो है वो हर चीज़ पर मुक़द्दम था। यानी ज़िंदगी को बचाना ज़रूरी था, चाहे उसके लिए कोई भी गैर कानूनी तरीका भी इस्तेमाल कर लिया जाता तो भी खैर थी, लेकिन ज़िंदगी जो है वो सबसे अहम है, जान जो है वो इम्पॉर्टेंट है। तो इस तरह ये तीसरा मरला जो है ये पर्सन की सेल्फ़ इवैल्यूएशन होती है। उसकी जब अखलाकी इस्तिदलाल इतना बुलंद हो रहा था तो सेल्फ़ ही ज़ाब्तों को इवैल्यूएट करता है। पहले मरले पर वो ये देखता है कि ऐसे कवानीन जो बनाए गए हैं क्या वो कवानीन हेल्पफुल हैं उस शहरी के लिए, अगर हेल्पफुल नहीं है तो वो उन कवानीन को तोड़ सकता है। दूसरे मरले पर वो सोचता है कि बड़े बड़े जो असूल माशरे के अंदर पाए जाते हैं उनकी रोशनी में वो इस्तिदलाल और दलील देता है कि पर्सन की लाइफ जो है वो इम्पॉर्टेंट थी, तो इस वजह से उसने अगर कोई इस तरह की गैर अखलाकी हरकत कर भी ली तो वो जो है वो गैर कानूनी या जुर्म के ज़ाब्ते में वो नहीं आती। तो इस तरह कॉल बर्ग का पूरा नज़रिया जो है वो अभी हमारा कंप्लीट हो गया है, क्योंकि उसकी जो डिटेल्स हैं वो आपकी टेक्स्ट बुक के अंदर नहीं थी, इसलिए मैंने आपकी जो एहसानुल हक की बुक है उसमें से मैंने आपको पिक्चर्स भेज दी हैं। अगर आपको ये समझ आ रही है तो ठीक है, वरना मैं आपको व्हाट्सएप पे भी कर दूँगी। अगर ब्लर लगता हुआ इमेज तो मैं आपको इसकी तस्वीरें उस पर भी सेंड कर दूँगी। वैसे कुछ बच्चों के पास शायद ये बुक मौजूद भी हो। अब आप साथ साथ बच्चों पढ़ना शुरू कर दें। फर्स्ट ईयर का तो अभी तक आपका कोई भी नोटिफाई नहीं हुआ पेपर का, प्रॉपर एक बच्ची ने शेयर किया हुआ था, लेकिन अभी तक उसके बारे में बोर्ड की तरफ से कोई ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन जो है वो नहीं मिली। तब तक जब तक आपके पास कोई ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन नहीं आती, आपने अपना सेकेंड ईयर का जो कोर्स है उसको कंटिन्यू करना है। अगले 2 लेक्चर आप प्रिपेयर कर लें नेक्स्ट मंडे के लिए। लेसन नंबर 4 तक आपका हो गया है, लेसन नंबर 5 और 6 जो है वो अब आप प्रिपेयर करना शुरू कर दें। मंडे को टेस्ट होगा, ठीक है। तो मंडे को टेस्ट के लिए आपने ये लेक्चर गौर से सुनने हैं, पढ़ने हैं। जो टर्म समझ नहीं आ रही, क्योंकि कुछ जो बच्चियाँ अटैम्प्ट करती हैं जब टेस्ट, तो फिर मुझे गलतियों का पता चलता है। जब आप बिल्कुल अटैम्प्ट नहीं करते तो कोई गलती का मुझे पता नहीं चलता। चाहे आप पढ़ के रिवाइज़ करके ही टेस्ट को करें, लेकिन टेस्ट को कोशिश करें बुक बंद करके करें, ताकि आपकी जो गलती है वो मेरे सामने आए और फिर मैं आपको बताऊँ। जैसे कुछ बच्चियों ने नशोनुमा के अंदर लिखा था सिर्फ ये कैफियती तब्दीली है, वो एहसानुल हक की बुक में ऐसे लिखा हुआ, लेकिन वो सही नहीं है। आपने नशोनुमा का जहाँ भी टर्म टेक्स्ट बुक में यूज़ हो रही है कैफियती प्लस कैमियती तब्दीलियाँ, और आपने ये दोनों चीज़ें ही, दोनों तब्दीलियाँ जो हैं वो आपने वहाँ पर बयान करनी है। जो टेक्स्ट बुक है उसको मेन बुक के तौर पर फॉलो करना है, और क्योंकि पेपर उसी में से बनता है, चेक उसी में से होता है, तो कॉन्सेप्ट उसी के मुताबिक सही होने चाहिए। पुख्तगी का कुछ बच्चियों ने पूछा हुआ था, पुख्तगी का पूरा टॉपिक टेक्स्ट बुक में बहुत अच्छा दिया हुआ है। छोटा सा टॉपिक है, उसके अंदर 2 टाइप दी हुई हैं, जेनेटिक फाइलोजेनेटिक को अच्छी तरह आपने पढ़नी और याद करनी है। बहुत इंपॉर्टेंट इस चैप्टर के अंदर चीज़ें सारी, तो अच्छी तरह साथ साथ पिछले चैप्टर को पूरा रिव्यू करना शुरू कर दें। जब चैप्टर एंड होगा तो इंशाल्लाह फिर उसके हम क्वेश्चन डिटेल क्वेश्चन है, शॉर्ट क्वेश्चन है, फिर MCQs वगैरह हम इसके रिवाइज़ करेंगे इंशाल्लाह ताला।